سر نے جو کہا سدھیر سر نے بالکل پریکٹیکل بات بولا انہوں نے کہ ہم ایک کمیٹی گٹھت کریں گے مجھے 15 دن سے ایک مہینہ کا سمے لگ سکتا ہے اور میں اس بات سے سہمت بھی ہوں کہ وہ 15 دن جب ہم لوگ اتنے دن رکے تو 15 سے 20 دن رکنے میں ہم لوگوں کو کوئی دقت نہیں ہے جی بالکل ابھی کوئی آندولن کرنے کا مطلب نہیں ہوا جو ہمارا مدعا سفل پرائما فیسیا تھا کہ سرکار سپریم کورٹ نہ جائے نیوجن نیتی اچھے سے جو ہے کمیٹی کا گٹھن کر کے نیوجن نیتی بنے 5 سال عمر سیما میں چھوٹ ملے لوگ گھر جا رہے ہیں بالکل اب ڈیمانڈس پوری ہو گئی تو ہم لوگ پڑھنے والے 15 جنوری تک دیکھتے ہیں ہم لوگ ہے نا سر یہ لوگ نیتا میرا نام کنال پرتاپ ہیمنت سورن زندہ باد زندہ باد زندہ باد نیوجن کتنا دن مارا ابھی 10-15 دن لگے گا 10-15 دن بولا ہے اتنا میڈیا والے کے سامنے بولنا جھوٹ تھوڑے بولتا ہے اسی لیے یوا نیتا کے دوارا بھی کہا گیا کہ لگ بھگ 3 منتھ کے اندر بھی نیوکتی پورے کرنے کی سمبھاونا جتائی گئی ہے